शूटर अभी भी जो हैं वो घूम रहे हैं लाहौर के अंदर। जो हकायक मेरे तक इंफॉर्मेशन आई है ना, वो बड़ी तहलका खेज है। 15 दिन पहले वहां पे एक फ्लैट रेंट पे लिया और इनकी रेगुलर रैकी करते रहे। वो आकर सीधा टारगेट करता है राणा साहब के सर की तरफ। सीसीडी का हेडक्वार्टर है, वहां पे आके शूट आउट किया, तो इनको इनके साथी जरूर छुड़ाने आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वाईके न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन, सीसीडी के नाक के नीचे शूटरों ने एक और कत्ल कर दिया। सीसीडी के होते हुए शूटर अभी भी घूम रहे हैं लाहौर के अंदर। फुरकान शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने एक प्रोग्राम किया, राना आफ्ताब को कत्ल करने वाले जो शूटर हैं वो कौन है, उनका कहाँ से ताल्लुक़ है और इस पे अभी क्या न्यू अपडेट आई है। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। शाह जी, मुझे बताइएगा कि शूटर अभी भी जो हैं वो घूम रहे हैं लाहौर के अंदर और राना आफ्ताब को शूटरों ने ही कत्ल किया है। ये लाहौर में शूटर गलती से बाहर से एंटर हो जाते हैं। ठीक है, रात को जब मेरा प्रोग्राम लगा है तो मैंने उसमें क्लियर कट 48 आवर्स का टाइम दिया, ठीक है, और मुझे नहीं याद कि स्ट्रीम मीडिया ने भी ये खबर इस तरह दी होगी। 48 घंटे, वो प्रोग्राम रात को लगा है मेरा 9 बजे, कल शाम 9 बजे 48 घंटे पूरे हो जाएंगे। सीसीडी ने और मियां शफकत साहब जो वहाँ पे डीएसपी इन्वेस्टिगेशन है, इनकी ये दोनों बड़े एक्टिव हैं। फ़रूक असगर अवान साहब, वो भी मेरे भाई हैं। मियां शफकत साहब बड़े भाई हैं और उनसे अपना बड़ा भाइयों वाला तल्लक है, और ये दोनों ना क्राइम के अगेंस्ट एक्सट्रीमिस्ट हैं। इनके इलाके में कोई क्राइम हो जाए ना, तो ये वो वाले नहीं हैं कि जाओ तू कर, ये खुद ड्यूटी देने वाले हैं। इनके साथ हुआ ऐसे है, राना आफ्ताब साहब के साथ। ये डिप्टी डायरेक्टर रिटायर्ड हैं एक्साइज से, ठीक है, ठीक हो गया। ये अपनी पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे थे वहाँ पे एक निजी सोसाइटी में। ठीक है, वो जो शूटर्स हैं उन्होंने 15 दिन पहले वहाँ पे एक फ्लैट रेंट पे लिया और इनकी रेगुलर रैकी करते रहे। जब उनकी रैकी कामयाब हो गई तो वकूए का जो दिन है, उस दिन सुबह 8:45 पे ये राना आफ्ताब साहब अपने घर से निकल रहे थे अपनी गाड़ी पे। जैसे घरों में होता है कि वाइफ दरवाजे तक छोड़ने आती हैं, आगे एकदम करोला के लगती है, एक साथ मोटर बाइक होती है, उसमें से एक शख्स उतरता है कलाशनकोव बरदार। वो आकर सीधा टारगेट करता है राना साहब के सर की तरफ, और ये मौके पे ही बेचारे, मैं तो कहूँगा शहीद हो गए। एक जेंटलमैन, और ही वॉज थॉरो जेंटलमैन, आई नो हिम पर्सनली। अच्छा सर, शाह जी आप बता रहे हैं कि उन्होंने रेंट पे वहाँ पे घर लिया हुआ है, फ्लैट लिया था। फ्लैट लिया हुआ है, 15 दिन से वो रैकी कर रहे हैं। तो जिसने ये रेंट पे ये दिया है, क्या उसके खिलाफ भी जो एक्शन होगा? क्योंकि बगैर तस्दीक के कैसे आप किसी को रेंट आउट कर सकते हैं ये घर? अब एक आपको मैं बताऊं, नादरा की एक पॉलिसी है कि उसके आईडी कार्ड के ऊपर अगर बंदा पहले ऑलरेडी रिकॉर्ड याफ्ता नहीं है तो उसके आईडी कार्ड पे तो शूटर नहीं ना लिखा हुआ। कोई भी आके प्रॉपर्टी रेंट पे ले सकता है किसी रेफरेंस से। जो मैं आपको एक दावा कर रहा हूँ ना कि 48 आवर्स में तमाम नेटवर्क ब्रेक लें, तमाम मुल्ज़मान गिरफ्तार लें, और एक मेरी ख्वाहिश है, इतला नहीं मैं कह सकता, मेरी ख्वाहिश है कि इनके साथी इनको छुड़ाने आए, जो अब भी सीसीडी के होते हुए जो इतने डेयर डेवल हैं, जिनको इतनी जुर्रत हो गई है कि उन्होंने लाहौर जैसे शहर में जहाँ पे सीसीडी का हेडक्वार्टर है वहाँ पे आके शूट आउट किया है, तो इनको इनके साथी ज़रूर छुड़ाने आएंगे। सर जी, इसका मुद्दई कौन है? इसका मुद्दई है, वो मेरी बहनों की तरह है, हुम्मा आफ्ताब साहब की जो ज़ौजा है, और गवाह उनमें उनके भाई एक खुर्रम मंशा है, वो हैं, और एक और गवाह हैं। तो जुल्म हुआ है भाई, और मेरे हिसाब से ये सीसीडी के क्राइटेरिया पे केस पूरा उतरता है। अब आप पूछेंगे वो कैसे? एक खातून मदैया बनी है, ठीक है, क्या वो कैसे अदालतों से इंसाफ लेगी? और आपको पता है कि बाई नेम FIR नहीं है, ठीक हो गया। तो क्रिमिनल इज द फेवरेट चाइल्ड ऑफ लॉ। तमाम तर जो डाउट है उसका बेनिफिट क्रिमिनल को मिलता है, ऐसा ही है कि नहीं? एग्री विद मी? तो वो कैसे केस की पैरवी करेंगी? वो एक सीनियर सिटीजन है और ये रिटायर्ड थे 2 साल से। और एक आपको एक और बताऊं, एक केस का एक और रुख था। जिस फैक्ट्री में ये अपॉइंटमेंट इन्होंने ली थी, रिटायरमेंट के बाद ना लोग कहीं जॉब ले लेते हैं, उसी फैक्ट्री का एक इन्हीं की पोस्ट पे जो पहले था, उसका नाम था गालिबन उमर, उसको भी शूट आउट कर दिया गया था। और उसको वो हैं
ابرار شاہ صاحب جو آج کل قصور میں ایس ایچ او ہیں, وہ بھی میرے محلے دار ہیں, میرے بچپن کے دوست ہیں, میرے بھائی ہیں. انہوں نے کے ساتھ ان شوٹرز کا انکاؤنٹر ہوا تھا اور ابرار شاہ صاحب نے ان کو واصل جہنم کیا تھا. شوٹرز کے لیے میرے پاس اسی قسم کے الفاظ ہیں. تو شاہ جی ابھی کتنے لوگ اس میں اریسٹ ہوئے ہیں, وجہ کیا بنی ہے Arrest کہ ان نہیں کو ہوئے. قتل کرنے کی وجہ کیا ہے بیسک؟ لوگ تو یہی جاننا چاہ رہے ہیں نا کہ اگر وہ گھر سے نکل رہے ہیں تو کسی کا بھی دل کرے گا, کوئی بھی شوٹر آئے گا, کوئی بھی عام شہری آ کے کسی کو بھی قتل کر دے گا. کیا معاملات کیا ہیں پیچھے؟ اس میں جو حقائق میرے تک انفارمیشن آئی ہے نا, وہ بڑی تہلکہ خیز ہے, اور یہ میں آپ کے چینل پہ دے رہا ہوں. ابھی میں نے اپنے چینل پہ بھی یہ نہیں کی, اور وہ انفارمیشن بڑی خوفناک ہے کہ یہ کسی اپنے اور بندے کا مرڈر کرنے آئے تھے. وہ بھی اسی سوسائٹی میں رہتا تھا اور اسی لین میں تھا. وہ آؤٹ آف کنٹری تھا, تو شوٹر مس گائیڈ ہو کے غلطی سے اس کو قتل کر گیا. اس کو کوئی بات ڈنائی کر کے دکھائے میری اس انفارمیشن کو. مصدقہ ہے غیر مصدقہ ہے؟ یار میں نے دیکھے نا, میں کہہ رہا ہوں نا, مبینہ طور پہ تو نہیں, مبینہ یہاں پہ نہیں لگا ہے, رہے. نہیں مبینہ کا لفظ میں نے لگایا ہی نہیں. لیکن مصدقہ ہے یا غیر مصدقہ؟ آپ دیکھ لیجئے گا, آپ confidence کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ کسی اور کو شوٹر. کل یا پرسوں جب پریس کانفرنس ہوگی نا اس کیس کی, تو آپ کو خود اطلاع مل جائے گی. وہ کرنے کسی اور کو آئے ہیں اور کر کسی اور کو گئے ہیں. ایسے ممکن ہے؟ بڑی دفعہ ایسا ہوتا ہے. شاہ جی جب دیکھیں گاڑی رکی ہے تو وہ جیسے آپ نے بتایا کلیشن لے کے نکلے, ان کو نہیں پتا کہ یہ فیس کیا ہے ان کا, ہر چیز. یہ وہ جو ان کا آگے سے بندہ تھا نا انفارمر, اس کو دکھانے میں, کیونکہ ان کی اور جس کو وہ مارنے آئے تھے وہ سید فیملی, یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ان کی اور ان کی گاڑی میں مماثلت تھی, ان کے اور ان کے حلیے میں مماثلت تھی, اور کوئی بھی شوٹر لاہور سے تعلق نہیں رکھتا. ابھی مجھے یہ بتائیں کہ لاسٹ ٹائم آپ کو یاد ہے کہ 3 بھائی اور 2 بہنوئی لوگوں نے کہا کہ ان کو بھی جو ہے نا غلط جو ہے سی سی ڈی نے جو ہے ان کا انکاؤنٹر ہوا ہے اور ساتھی چھڑوانے آئے ہیں. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا وہ لوگ ٹھیک تھے؟ کوئی ان کا ریکارڈ ہے, کوئی ریکارڈ یافتہ تھے وہ پانچوں؟ اس میں مجھے یہ نہیں بولنا چاہیے کہ اس کا ہائی کورٹ میں انہوں نے کیس کیا ہوا ہے. ہائی کورٹ نے اس کا فیملی نے جن کے 5, ہاں جن کے انکاؤنٹر میں مرے ہیں, ہائی کورٹ نے اگر تو یہ غلط مرے ہوتے تو ہائی کورٹ ان کو اکوموڈیٹ کرے گی. کیا عدالتیں آزاد نہیں ہیں ہمارے ملک میں؟ کیا عدلیہ کسی کی ڈیوٹی باؤنڈ ہے؟ عدلیہ نے تو جو اس نے کرنا تھا, اگر کوئی یہ دیکھے نا, اگر ایک الزام میں لگا رہا ہوں کسی پہ, بالکل اس کو ثابت میں نے کرنا ہے. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, اگر ان کی فیملی کورٹ میں ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتی, انوسنٹ ہے, ٹھیک ہے. جس اختر گینگ کا وہ کہہ رہے تھے کہ اس نے مروایا, اس نے تو خانہ کعبہ اپنے بچے لے کے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے بیان دے دیا کہ میرا اس کوئی تعلق ہی نہیں ہے, نہ میں نے مروایا, نہ میرے کو, آئی ڈونٹ ہیو اینی کائنڈ آف انٹرفیئرنس. وہ ریکارڈ یافتہ تھے یا نہیں؟ اب یہ جن شوٹروں نے اب یہ مرڈر کیا ہے نا, میں آپ کو ظاہر ہے میرے پاس کوئی اطلاع ہوگی, تو ان میں بھی کوئی ہسٹری شیٹر نہیں ہے, تو ان کو چھوڑ دینا چاہیے. نہیں, کیا ان کو رعایت دی کہ جی آپ کا تو سی آر او ہی کوئی نہیں ہے. ایک بندہ ایک عرصے سے کرائم کر رہا ہے ریگولر, ٹھیک ہے, وہ اریسٹ ہی نہیں ہوتا. اریسٹ ہوگا تو سی آر او بنے گا نا. کئی ایسے, اب ان میں ایک ایسا کرمنل ہے جس نے اتنی عمر ہونے کے باوجود آئی ڈی کارڈ نہیں بنوایا, ٹھیک ہے. ان لوگوں میں سے یہ جو اس رانا آفتاب صاحب کے مرڈر, ہاں جی, تو ان کے پاس آئی ڈی کارڈ ہی نہیں ہے. اچھا شاہ جی, کرائم کی کیا ریشو جا رہی ہے ابھی؟ کرائم کنٹرول ہے یا پھر اسی طریقے سے ہے کہ جو نظر نہیں آ رہا؟ آپ تاجروں سے پوچھیں, آپ شریف شہریوں سے پوچھیں, آپ کرمنل مینٹیلٹی کے لوگوں سے نہ پوچھیں. کیا لاہور میں واردات ہو رہی ہے؟ آپ اتنے مہنگے مہنگے کیمرے سریام موٹر سائیکلوں پہ لے کے پھر رہے ہیں, آپ کو کسی نے کہا کہ ساڈا تھن دے دے؟ اس سے پہلے موبائل لے کے مہنگا کوئی نہیں روڈ پہ نکلتا تھا, ایسے ہی تھا کہ نہیں تھا؟ ٹھیک ہے, 70% کرائم نیچے آ گیا. اور اب سی سی ڈی نے, ابھی تو اس کو 1 سال نہیں ہوا, لوگ کہتے ہیں کہ جنہوں پنجابی میں جسے کہتے ہیں نا تلی تے سرسوں جما کے دیو, ایسا نہیں ہوتا. سرسوں جمے گی اور آپ لوگ یہیں پہ آ کے میرا انٹرویو کریں گے کہ یار اب آپس کی بات ہے, آپ کو کنٹینٹ ملتا ہے. پہلے تو ہر 2 دن بعد وہ مر گیا, وہ لٹیا گیا, اتنے گولیاں چل گیا, کنٹینٹ نہیں نا مل رہا. کرائم, آپ بھی کرائم پہ ورک کر رہے ہیں, میں بھی کرائم پہ ورک کر رہا ہوں. ہمیں کوئی کرائم پہ کنٹینٹ اویلیبل ہو رہا ہے اب؟ نہیں, بالکل نہیں. یہ کتنے دن بعد ایک مرڈر کی اطلاع آئی ہے؟ تقریباً کوئی 15-20 دن, مہینہ 20 دن بعد. اب ایک ذاتی دشمنی کا کوئی شاخسانہ ہے, تو اس میں اگر 15-20 دن بعد آ رہا ہے, سی سی ڈی کے بننے سے پہلے کرائم ریشو کیا تھی؟ ہر روز ایک کنٹینٹ تھا, ہم لوگ سلیکٹ کرتے تھے کہ یہ پروگرام کر لیں, یہ والا رہنے دیں. تو اب ہم ترس جاتے ہیں کہ کوئی پروگرام ہو جائے, لیکن ہم خوش ہیں, وی آر سیٹسفائیڈ کہ اب کوئی کرائم
نہیں ہو رہا. یہ کنٹرول ہے نا. ہاں جی بالکل ناظرین، آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتانا ہے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.